अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन इकराम, आज फिर द इंटेलिजेंट ब्रेन्स क्विज शो, जो कि ज़हनी आजमाइश पर मबनी सवालात जवाबात का एक सिलसिला है, रोज़ाना आपकी खिदमत में लेकर हाजिर होता हूँ। और इसमें कराची भर से मुख्तलिफ इलाकों से जो है टीम्स हमारे पास आती हैं। रमज़ान से मुताल्लिक़ वाक़यात और शख्सियात के हवाले से ये पढ़ कर आते हैं, जान कर समझ कर आते हैं, और हम इनसे उन्हीं शख्सियात और वाक़यात के हवाले से सवालात जवाबात का सिलसिला किया करते हैं। बहुत ज़बरदस्त मुकाबला होता है। बच्चों को पता लगता है कि दरअसल उनके आइडियल्स कौन है और उन्होंने किसको रोल मॉडल बनाना है और किनको फॉलो करना है। आज भी जो है वो टीम्स यहाँ पर मौजूद है मुकाबले के लिए। और आज जो है वो 22 रमज़ानुल मुबारक हमारे पास जो तीसरा अशरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अता करदा मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें हमने अल्लाह ताला से भरपूर जो है वो रहमतों का हसूल, मग़फ़िरत का हसूल और जहन्नुम से निजात की दुआएं अल्लाह से मांगनी है और ज़बरदस्त अंदाज़ में अल्लाह ताला की इबादत करनी है। अब माह रमज़ान हमसे रुख़्सत होने को है। अब इस्तक़बाल जिस अंदाज़ से हमसे हुआ, जो कमियाँ कोताहियाँ रह गईं हो गईं, उन्हें यहाँ पर दूर किया जाए और अल्लाह से मग़फ़िरत तलब की जाए और अल्लाह से क़ुर्ब हासिल किया जाए। बढ़ता हूँ अपने मेहमानों की तरफ। आज मेरे साथ जो मेरे मेहमान मौजूद हैं, मेरे भाई, मेरे दोस्त, पाकिस्तान एजुकेशनिस्ट अलायंस फॉर क्रिएटिव एजुकेशन पीस के कराची डिवीज़न के मरकज़ी रहनुमा है माशाल्लाह, और ये जो है वो कोऑर्डिनेटर टू चेयरमैन है। बहुत ज़्यादा खिदमत हैं इनकी, तालीम के हवाले से, स्कूल्स के हवाले से, बच्चों के हवाले से बहुत काम किया इन्होंने, और बहुत ज़्यादा हर स्कूल के लिए ये जो है वो एक्टिव रहते हैं, हर ताउन के लिए, बोर्ड के मामलात में, स्कूल्स के मामलात में, बच्चों के हवाले से, तरबियत के अपने स्कूल में जो है वो एक उनका बड़ा ज़बरदस्त तरबियत के उन्वान से काम है। सर अरमान बुनेरी साहब यहाँ पर तशरीफ़ फरमाए। सर बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, आपने वक्त दिया। उनके साथ मेरे भाई, मेरे दोस्त सर अकीलुर रहमान स्वाति साहब मौजूद हैं, जो कि अपना इदारा चला रहे हैं और बड़ी खिदमत हैं। इदारे में जो है वो बच्चों की तरबियत के हवाले से बहुत ज़्यादा काम है। साथ मेरे भाई दोस्त जनाब सर नज़ीर खान साहब हैं, जो कि हमारे मंगोपीर टाउन के पाकिस्तान एजुकेशनल अलायंस जो पीस है उनके जो हैं वो वाइस प्रेसिडेंट हैं। बड़ी इनकी जो है वो खिदमत हैं, स्कूल्स के हवाले से बहुत ज़्यादा काम है माशाल्लाह, और पीस के हवाले से बड़े एक्टिव हैं। तो ये स्कूल्स जो हमें प्रोवाइड किए जाते हैं, ये पीस की तरफ से द इंटेलिजेंट ब्रेन्स क्विज शो में जो बच्चे आते हैं, ये पाकिस्तान एजुकेशनल अलायंस फॉर क्रिएटिव एजुकेशन पीस की तरफ से आते हैं। उनके साथ मेरे भाई, मेरे दोस्त सर मोहम्मद साकिब मौजूद हैं, इनका भी अपना इदारा है। बहुत ज़्यादा मेहनत है और बहुत ज़्यादा अच्छे अंदाज में बच्चों की तरबियत पर काम कर रहे हैं। बढ़ते हैं अपनी टीम्स की तरफ। मैं आपका तारुफ उनसे करवा दूँ। आज जो बच्चे मुकाबले के लिए यहाँ पर आए हैं, बड़ी ज़बरदस्त टीम्स हैं। दो टीम ए अपना तारुफ करवाएंगे। बेटा माइक ले लीजिए, चेहरे के करीब कीजिए, अपना नाम बताइए। माइक डाइस पर मत मारिएगा, चेहरे के करीब करें, चेहरे के करीब, चेहरे के करीब ऐसे होता है बेटा। ठीक है, नाम बताइए। मेरा नाम नीलम है। जोर से। मेरा नाम नीलम है। ठीक है, आपके स्कूल का नाम? न्यू बेकिन किड्स ग्रामर सेकेंडरी स्कूल। ठीक है बेटा, कहाँ है ये? औरंगी टाउन कराची सेक्टर 11.5। वेरी गुड, आप माइक दे दीजिए। बहुत अच्छा स्कूल है अपने इलाके का। जी बेटा, चेहरे के करीब करके, मुंह के करीब करके, ऊंची आवाज़ से। मेरा नाम नाजिया है। गुड, आपके प्रिंसिपल का नाम क्या है? सर अकीलुर रहमान। माशाल्लाह, बहुत अच्छे इंसान है, बड़ी मेहनत है इदारों के तालीम के हवाले से। बेटा आप अपना नाम बता दीजिए। मेरा नाम सना है। सना, कौन सा आपके स्कूल का नाम क्या है? फ्रेंड्स पैराडाइज सेकेंडरी स्कूल। कहाँ पर है ये? शाहीबाद कॉलोनी 3 सेक्टर, काका बिरयानी 3 कॉलोनी सेक्टर। ज़बरदस्त, दीजिए माइक आगे दीजिए। आपने तो वैसी पब्लिसिटी करा दी बिरयानी की। मेरा नाम सना है। अपने डाइस के करीब हो जाए। मेरा नाम सना है। आपका नाम सना है। बेटा आपके प्रिंसिपल का नाम क्या है? फ्रेंड्स पैराडाइज सेकेंडरी स्कूल। प्रिंसिपल का नाम क्या है? सर अरमान बुनेरी। अरमान बुनेरी साहब माशाल्लाह, हमारे पीस के जो है वो कराची के जो है मरकज़ी रहनुमा है, कोऑर्डिनेटर चेयरमैन है। बहुत ज़्यादा जो है वो खिदमत हैं स्कूल्स के हवाले से, तालीम के हवाले से। बेटा आपकी तरफ अब हम सवालात लेकर आएंगे। अबू बकर से रिक्वेस्ट है, रोज़ाना की तरह मेरे मुआविन बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं हमारे प्रोग्राम में, और ये सवालात तकसीम करते हैं। एक एक एनवलप अपनी मर्ज़ी से बेटा आप चूज़ कर लीजिए। जी बहुत मेहनत करते हैं, बहुत थक जाते हैं बहुत थक जाते हैं, बैठे बैठे थक जाते हैं ये। 2 एनवलप्स अपनी मर्जी से आपने क्वेश्चन चूज़ कर ली। बेटा ये रख दीजिए और पहली टीम से सवालनामा मुझे दे दीजिए। इसे ओपन मत कीजिएगा, पहली टीम से सवालनामा मुझे दे दें। बेटा आप लोग रेडी हैं? और पहले राउंड में मैं इनसे जजेस के लिए भी है और आपके लिए भी है। पहले राउंड में मैं इनसे 5 सवालात करूंगा। हर सही जवाब पर आपको मिलेंगे 10 नंबर और गलत जवाब पर कोई नंबर नहीं कटेंगे। लेकिन दूसरा जो राउंड है, जो कि रैपिड फायर का है, उसमें मैं आपसे तेज़ 15 सेकंड्स के लिए सवालात का सिलसिला आपसे मैं पूछूंगा और आपने उनके जवाब देने सही और जल्दी। आप सही जितने ज़्यादा जवाब देंगे, हर जवाब पर, सही जवाब पर आपको मिलेंगे +5 और गलत जवाब पर होंगे -5। ठीक है, गलत जवाब नहीं देना है। अगर जवाब ना आता हो तो उसे पास कर दीजिएगा। पास करने पर नंबर नहीं कटेंगे, लेकिन अगर आप गलत जवाब दे देंगे तो नंबर ज़रूर कटेंगे। ठीक है, -5 होंगे। आप रेडी हैं, तैयार हैं? माइक हाथ में लीजिए, चेहरे के करीब कीजिए, ऊँची आवाज़ में आपने जवाब देना है और सबसे पहले घबराना नहीं है। ठीक है, पहला सवाल आपसे। रिलैक्स्ड है, थोड़ा सा सांस ले लें।
اپنے آپ کو ریلیکس کریں, ایزی کریں, سب پر نظر دوڑائیں, پریشان نہیں ہونا ہے, ٹھیک ہے. پہلا سوال, حضرت ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت کیسے کی, اور ابو طالب کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک نبی علیہ السلام کی کیا تھی؟ حضرت ابو طالب نے آپ علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے بیٹے سے زیادہ عزیز رکھا اور اس شفقت سے مرتے دم تک ان کی تربیت کرتے رہیں. اور نبی علیہ السلام کی اس وقت عمر کیا تھی جب حضرت ابو طالب فوت ہوئے؟ 50. ابو طالب 50. نبی علیہ السلام 50 سال کے. بہت زبردست جواب ہے, کلیپنگ کر دیجئے. تالیاں بجانے میں آپ نے نا کنجوسی نہیں کرنی ہے, سارے اسکول کے لیے تالیاں بجانی ہے. یہ نہ ہو کہ بھائی صرف اپنے اسکول کے لیے بجائیں کنجوسی. زبردست تالیاں بجا کے دکھائیں, پتہ لگے ایسے. زبردست, بہت زبردست. حضرت ابو طالب نبی علیہ السلام کے چچا ہیں. حضرت ان کے نبی علیہ السلام کے جو ہیں وہ دادا جب حضرت مطلب بھی فوت ہو گئے تو انہوں نے حضرت ابو طالب کے سپرد کیا تھا, کفالت میں دیا تھا نبی علیہ السلام کو, اور پھر حضرت ابو طالب نے کفالت کا حق ادا کیا تھا. بڑے خوبصورت انداز سے نبی علیہ السلام کی پرورش تربیت کی اور اپنی اولاد سے زیادہ ان کو عزیز رکھا تھا, اور آخر دم تک نبی علیہ السلام کے ساتھ کھڑے تھے. جواب آپ کا بالکل درست ہے بیٹا. دوسرا سوال میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ ملک شام کے تجارتی سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر نصور راہب نے کیا کہا؟ عیسیٰ بن مریم علیہ السلام سے لے کر اب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا اور کوئی نبی نہیں اترا. درست جواب ہے جی, بہترین, زبردست. نبی علیہ السلام جب ملک شام کے تجارتی سفر پر گئے تھے اس وقت یہ راہب نے آپ علیہ السلام کو, وہ جو کہ اپنی کتاب کے جو ماہر تھے اور اپنی کتاب کے جو علماء تھے, انہوں نے یہ نبی علیہ السلام کو دیکھ کر کہا کہ یہی وہ نبی ہیں کہ جو عیسیٰ علیہ السلام کے بعد جنہوں نے آنا ہے. جواب آپ کا بالکل درست ہے بیٹا. بچپن سے ہی آپ علیہ السلام میں جو ہے نشانیاں جو ہے وہ ظہور ہو چکی تھیں اللہ رب العزت کی طرف سے. آپ علیہ السلام کے لیے جو ہے وہ جو نشانیاں موجود تھیں کتابوں میں, تورات, زبور اور انجیل میں, وہ لوگ جب دیکھتے تھے نبی علیہ السلام میں وہ نشانیاں تو پہلے نشاندہی کر دیا کرتے تھے کہ یہی نبی آخر الزماں ہیں, اور یہی جو ہے اس زمانے کے نبی ٹھہریں گے. دونوں جوابات آپ کے بیٹا بالکل درست ہیں. تیسرا سوال میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, طائف کے سرداروں نے جب آپ علیہ السلام طائف گئے تھے اور دین پیش کیا تھا تو طائف کے سرداروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا انکار کیا اور بدماش لڑکوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشورہ کر لیں. زبردست, ٹھیک ہے, زبردست. ٹائم کم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت مذاق اڑایا انہوں نے, آپ علیہ السلام پر پتھروں کی بارش کر دی, اور بھی بہت کچھ تھا. پھر کیا ہوا؟ آپ علیہ السلام کیا ہوئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھروں کی بارش کر دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین مبارک خون سے بھر گئے. اتنے زخمی ہو گئے تھے کہ نالین مبارک خون سے بھر گئے تھے. بالکل جواب آپ کا درست ہے. ناظرین, میرے نبی نے اس دین کی خاطر بڑی قربانیاں, بڑی تکلیفیں برداشت کی ہیں, بہت قربانیاں دی ہیں. آپ علیہ السلام جب طائف کے سرداروں کے پاس جو ہے وہ دین لے کر گئے اور انہیں دعوت دی ایک اللہ کے دین کی, تو انہوں نے نبی علیہ السلام کو بہت زیادہ تکلیفیں دیں. یہ واقعہ جو طائف کا ہے, اگر اس کو آپ پڑھنے بیٹھیں تو انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, بہت زیادہ دل جو ہے وہ دکھتا ہے اور آنکھوں میں جو ہے آنسو بھر آتے ہیں اپنے نبی علیہ السلام کی اس تکلیف کی کیفیت کو سوچ کر کہ آپ علیہ السلام نے اس دین کی خاطر بہت تکلیف اٹھائی ہیں. میرے آپ تک نبی کے صحابہ نے, نبی علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو دین منتقل کیا اور پھر ان صحابہ نے بین ہی ویسا ہی دین جو نبی علیہ السلام پر اترا مجھ آپ تک پہنچا دیا, اور آج ہمیں یہ گھروں میں مل گیا ہے اور جو ہے یہ ماں کی گود میں مل گیا ہے, بغیر کسی تکلیف پریشانی کے مل گیا ہے. تو اس لیے ہمیں اس انداز میں اس کی قدر نہیں ہے. ناظرین, قدر کیجئے. میرے نبی نے بڑی محنت کی ہے, میرے نبی نے بہت قربانیاں اٹھائی ہیں, اور اس امت کے لیے میرے نبی کی بڑی فکر رہی ہے. تو ہم نے آج اپنے بچوں کے دلوں میں یہ سوچ اور فکر پیدا کرنی ہے کہ نبی علیہ السلام سے محبت ان کے دلوں میں سرایت کر جائے اور یہ جان سکیں کہ یہ دین ہم تک بڑی تکلیفوں سے پہنچا ہے اور ہم نے اس کو لے کر انشاءاللہ آگے بڑھنا ہے. آپ کے بیٹا تینوں جوابات بالکل درست ہیں. 30 پوائنٹس آپ کے اس راؤنڈ میں ہیں. چوتھا سوال آپ کی طرف آ رہا ہے کہ بتائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے دوران مسجد اقصیٰ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں پر کیسے لے جایا گیا تھا؟ جنت سے سیڑھیاں لائی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اور جس کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں پر لے جایا گیا. درست جواب ہے جی. نبی علیہ السلام کو براہ راست جاگتے ہوئے یہ معراج ہوئی تھی. معراج پر جانے کا یہ واقعہ ہے کہ نبی علیہ السلام جب معراج پر تشریف لے گئے تھے تو سب سے پہلے جو ہے وہ مسجد اقصیٰ کے بعد آسمانوں پر سے جو آسمان کھلے اور پھر سیڑھی نیچے, اور آپ علیہ السلام اس سیڑھی کے ذریعے آسمانوں پر گئے اور جاگتے ہوئے, یہ پہلی معراج جو آپ علیہ السلام کو ہوئی. معراج اس کا جو واقعہ ہے پورا آگے تسلسل میں, سوالات کے تسلسل میں آئے گا.
चौथा जवाब भी आपका दुरुस्त है। पांचवा सवाल आपसे करने जा रहा हूँ, एलानिया दावत के हुक्म के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को किस तरह दावत दी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुएं सफ़ा मरवा पर चढ़े और कबाइल कुरैश का नाम ले लेकर पुकारे। जब सब जमा हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुमको ये खबर दूं कि इस पहाड़ के पीछे एक लश्कर है जो तुम पर हमला करना चाहता है, क्या तुम मेरी तस्दीक करोगे? सबने एक ज़बान होकर फरमाया, बेशक हमने आप में सच्चाई के सिवा और कुछ नहीं देखा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुमको एक सख्त अजाब से डराता हूँ। दुरुस्त जवाब है जी, जबरदस्त। जब नबी अलैहिस्सलाम ने ऐलान नबूवत के बाद दीन की जो तबलीग थी वो खुफिया अंदाज में हो रही थी, वो सरेआम जो है वो नहीं हुआ करती थी। ना ही बैतुल्लाह में मुसलमान नमाज पढ़ा करते थे, ना ही इबादत जो है वो सरेआम हुआ करती थी। खुफिया अंदाज में दार अरकम, जो कि हज़रत अरकम रज़ी अल्लाह अन्हु का घर है, वहाँ मुसलमान जमा होते थे और अपनी इबादत किया करते थे। और उसके बाद फिर उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला जब ईमान लाए और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके ज़रिए से दीन को जो है और ज़्यादा तक़वियत बख्शी और पहली नमाज हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी अलैहिस्सलाम को ले जाकर बैतुल्लाह में पढ़वाई। और उसके बाद फिर जो है ये ऐलान नमाज जो है वो बाकायदा सरेआम पढ़ी जाने लगी। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये हुक्म आया कि अब दीन को की एलानिया तबलीग की जाए। उस पर यह सिलसिला हुआ कि आप अलैहिस्सलाम ने तमाम लोगों को जमा किया था। बिल्कुल जवाब आपके पाँचों दुरुस्त हैं बेटा। रैपिड फायर के लिए आप रेडी हैं? इसमें आपने तेज़ तेज़ जवाब देने हैं, सही जवाब देना है, गलत जवाब नहीं देना। सर 15 को 14 भी मत कीजिएगा और 15.5 भी मत कीजिएगा, ठीक है सर? बच्चों का फैसला, जवाब आपका आप देखेंगे यही होगा। सर आप बेल बजाएंगे, मैं स्टार्ट हो जाऊंगा, बेल बजाएंगे, मैं स्टॉप हो जाऊंगा 15 सेकंड्स के अंदर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकीका विलादत के कितने दिन बाद हुआ? विलायत के साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि दुरुस्त। वसल्लम अबू तालिब का हज़रत अली रज़ी अल्लाह से क्या रिश्ता था? हज़रत अली के वालिद थे। दुरुस्त। जंग फिजार के किस किस कबीले के दरमियान हुई? कबीले के कुरैश और कबीले किस के दरमियान? दुरुस्त। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पहला निकाह? जवाब दे सकते हैं कि मैं सवाल कर चुका हूँ। अगर आप जवाब दे सकते हैं तो आप सवाल रिपीट नहीं होगा। आपने मैंने सवाल बोला, अगर आप इसका आप जवाब दे सकते हैं तो हम जवाब ले लेंगे, क्योंकि अगर सवाल हो जाए तो हम सवाल ले सकते। ठीक है, आपके 3 जवाबात हैं जी, 3 जवाबात इनके बिल्कुल दुरुस्त हैं। 15 नंबर इनके इस राउंड में होते हैं। 50 पॉइंट्स आपके पिछले राउंड में हैं। टोटल हुए आपके 65 पॉइंट। ज़बरदस्त, इनके लिए तालियां बजाएं। बहुत अच्छी तैयारी थी आपकी, ज़बरदस्त, वेल डन, बहुत अच्छा खेला आपने। नबी अलैहिस्सलाम की सीरत से मुताल्लिक नाज़रीन ये सवालात हैं, हम अपने बच्चों को आगाह करना चाहते हैं अपने नबी की सीरत से, और यही जो है वो असल है। और नबी अलैहिस्सलाम हमारे रियल आइडियल और रियल हीरो हैं। ये बच्चों के दिलों में हमने बात बिठा देनी है। दूसरी टीम की तरफ बढ़ते हैं और उनसे सवालात जवाबात का सिलसिला शुरू करेंगे। पहला स्कूल हमारे पास था बेटा, आपके स्कूल का क्या नाम था? न्यू बीकन किड्स स्कूल। बहुत अच्छा खेला आपने। अब हमारे पास है फ्रेंड्स पैराडाइज। अपने डाइस पर हो जाइए, अपने डाइस पर। जवाब बिल्कुल सही देने हैं, सोच कर देने हैं। घबरा तो नहीं रहे? परेशान भी नहीं है? कोई टेंशन नहीं है? वेरी गुड। माइक को चेहरे के करीब कर लें। देखें, अब आपने भी ऐसे ऊंची आवाज़ में और माइक को चेहरे के करीब करके जवाब देना है, ठीक है? मेरी बेटी का कॉन्फिडेंस माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। क्या नाम बताया बेटी ने? सना। सना। सना, आपसे पहला सवाल है बेटा। 5 पुश्तों तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ब मुबारक बयान करें। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतल्लिब बिन हाशिम बिन अब्दुल मनाफ बिन कुसै बिन कलाब। जवाब दुरुस्त है जी, ज़बरदस्त, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। नाज़रीन, मेरे नबी अलैहिस्सलाम की हर हर चीज़, हर हर अदा, हर हर पैगाम, हर हर सुन्नत, हर हर तरीका वो जिंदा है और मुझ आप तक पहुंचा हुआ है। इसके पीछे एक बहुत बड़ी मेहनत है। नबी अलैहिस्सलाम की अपनी बहुत बड़ी मेहनत है। आप अलैहिस्सलाम ने खुद बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी, मेहनत की, कोशिश की इस दीन को आगे लेकर आने के लिए, और फिर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने हक अदा किया, इस दीन को नबी अलैहिस्सलाम से लिया और फिर वैसे का वैसा हम तक पहुँचाया। मेरे नबी की हर अदा को हम तक पहुँचाया। और नबी अलैहिस्सलाम का ये जो है ये नस्ब मुबारक ये बहुत तवील है। हमने इन बच्चों से 5 पुश्तों तक पूछा और आपने देखा बच्चों ने कितने ज़बरदस्त अंदाज में जवाब दिया। बहुत ज़बरदस्त बेटा। दूसरा सवाल आपसे ये है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवानी के इब्तदाई सालों में कौन कौन सी माशी सरगर्मियाँ अख्तियार की? पहले अहले मक्का की बकरियां चढ़ाई, फिर तिजारत की। दुरुस्त जवाब है, ज़बरदस्त। पहले आप अलैहिस्सलाम ने जो है वो अहले मक्का की बकरियाँ चराई और फिर उसके बाद तिजारत की। ये नबी अलैहिस्सलाम की माशी सरगर्मियाँ थीं जो कि इब्तदाए जवानी के वक्त में थीं। बिल्कुल जवाब दुरुस्त है आपका। दोनों सवालात के जवाब आपके ठीक हैं। तीसरा सवाल, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किन अल्फाज में तसल्ली दी जब पहली वही नाजिल हुई, आप अलैहिस्सलाम घर तशरीफ़ लाए, उस वक्त
حضرت آپ خدیجہ صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ داروں پر شفقت کرتے ہیں, سچ بولتے ہیں, رحم دل اور یتیموں بے قصوں کی مدد کرتے ہیں, مصیبت اور زدوں میں ہمدردی کرتے ہیں, مہمان نوازی کرتے ہیں. اللہ آپ کے اعمال کو ضائع نہیں کریں گے. درست جواب ہے جی, بہت اچھے بہت اچھے, زبردست. نبی علیہ السلام پر جب یہ پہلی وحی نازل ہوئی تو آپ علیہ السلام گھر تشریف لائے, بہت زیادہ گھبرائے ہوئے تھے, پریشان تھے. تو پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ پہلی زوجہ ہیں, ان کے سامنے جب یہ بات رکھی تو وہ پہلی خاتون ہیں جو ایمان لائیں, نبی علیہ السلام کی تصدیق فرمائی نبوت کی, اور پھر اس دن سے لے کر آخر تک نبی علیہ السلام کے ساتھ ایک شفقت کا, محبت کا, تعلق کا, سہارے کا, حوصلے کا سلسلہ جاری رکھا. اور پھر نبی علیہ السلام کو یہاں تسلی دی تھی آپ علیہ السلام کو کہ آپ گھبرائیں نہ, آپ کے ساتھ کچھ برا ہو نہیں سکتا, کہ آپ نے کبھی کسی کے ساتھ برا کیا نہیں ہے, آپ رشتہ داروں کے حقوق نبھانے والے ہیں, آپ غریبوں مسکینوں کا خیال کرنے والے ہیں, آپ سب سے محبت کرتے ہیں, سب کو آپ درجہ دیتے ہیں, اچھے اعمال کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کے اعمال کو ضائع نہیں کریں گے. تو یہ ایک جو دلجوئی تھی, جو ایک سہارا تھا, جو ایک جو ہے محبت کا ایک انداز تھا, تو نبی علیہ السلام کو اس سے بڑا حوصلہ ملا. اور پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورقہ بن نوفل کے پاس لے کر گئی تھی, جنہوں نے جو کہ بائبل کے اور انجیل کے جو ہے وہ عالم تھے, انہوں نے پھر تصدیق فرمائی کہ یہ وہی فرشتہ ہے جو ہے پہلے بھی وہی لے کر آتا تھا, اور آپ کی نبوت کی وہاں پر انہوں نے کہا کہ یہی وہ نبی ہیں کہ جو اس دور کے نبی ہوں گے. بالکل جواب درست ہے بیٹا, آپ کے 3 جوابات درست ٹھہرتے ہیں. چوتھا سوال میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, معراج کسے کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصی اور پھر مسجد اقصی سے 7ویں آسمان پر اسی جسم اور روح کے ساتھ بیداری کی حالت میں ایک ہی رات سیر کرا, اس کو معراج کہتے ہیں. درست جواب ہے جی, بہت بہترین. بیداری کے عالم میں, ویسے تو خواب میں نبی علیہ السلام کو کئی بار معراج ہوئی ہے, بیداری کے عالم میں یہ جو معراج ہوئی تھی, جس میں اللہ تعالیٰ نے مسجد حرام سے پہلے مسجد اقصی اور پھر 7ویں آسمان پر اسی جسم اور روح کو جو ہے وہ بیداری کے عالم میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا تھا, اور پھر جنت کی اور ساری ایک ہی رات میں سیر کروائی تھی, جنت دوزخ کی سارے معاملات, تو اس کو معراج کہتے ہیں. بالکل جواب درست ہے بیٹا. 5واں سوال آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ 3 سال کی خفیہ دعوت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا حکم ہوا؟ 3 سال بعد حکم نازل ہوا کہ اب اعلان اسلام کی طرف بلائیے. آیات کا ترجمہ جس بات کو حکم دیا گیا ہے اس کا صاف صاف اعلان کر دیجیے اور مشرکین کی پرواہ نہ کریں. درست جواب ہے جی, یہ آیت نازل ہوئی تھی نبی علیہ السلام پر کہ مشرکین کی پرواہ کیے بغیر اب اعلان دین کا اعلان کیجیے, اور پھر آپ علیہ السلام نے اس جو ہے اعلان پر, اس پیغام پر عمل کیا, اور دین کی جو ہے اعلان تبلیغ شروع ہو گئی. 5 جوابات آپ کے درست ہیں, 50 پوائنٹس آپ کے اس راؤنڈ میں ہیں. اگلے راؤنڈ کی طرف بڑھتے ہیں, ریپڈ فائر کے لیے. فرینڈز پیراڈائز اسکول کی ٹیم ریڈی ہیں آپ؟ جی سر. جی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کون سے اسی مہینے اور سال میں پیدا ہوئے؟ 570 اب صلی اللہ علیہ وسلم اپریل 570 سنہ عیسوی سال میں پیدا ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کی غرض سے کون سے ملک کا کتنی مرتبہ سفر کیا؟ 2 مرتبہ ملک شام کا سفر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس عورت کا سامان تجارت لے خدیجہ کر؟ رضی اللہ عنہ. درست. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کل کتنی اولاد تھیں؟ 3 بیٹے 4 بیٹیاں. درست. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹوں کے نام بتا دیں. اب قاسم عبداللہ ابراہیم. درست جواب ہے. زبردست, بہت اچھا, زبردست کھیلا جی, زبردست. آپ نے دیکھا ناظرین, بچوں کی تیاری میرے ریپڈ فائر میں میری کوشش ہوتی ہے کہ میں تیز سوالات کروں, اور کہیں سے میں سوال کر رہا ہوں, وہ ایک سیکوینس بھی نہیں ہے, لیکن یہ بہت زبردست کانفیڈنس کے ساتھ آپ نے دیکھا. ماشاءاللہ بیٹیاں جو ہے وہ کانفیڈنس ہونا چاہیے, اور ایسا کانفیڈنس ماشاءاللہ بہت اچھا کھیلا, زبردست جواب دیے. ناظرین 2 ٹیموں سے یہاں پر سوالات جوابات کا سلسلہ مکمل ہوتا ہے. یہ پہلا راؤنڈ تھا, ان سے ہم نے یہاں پر جو ہے وہ سوالات پوچھے اور بہت زبردست طریقے سے انہوں نے جواب دیے. اب جو ہے وہ بریک کے بعد واپس آئیں گے, دوسرا راؤنڈ شروع کریں گے. پہلے ابو بکر کی طرف. ابھی 2 ٹیموں سے سوال جواب کا سلسلہ مکمل ہوا. ابھی آگے بہت بڑا مقابلہ پڑا ہے, آپ کو اس کو دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ رہنا پڑے گا اور کہیں مت جائے گا. ملتے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ کا میزبان بابر جدون دی انٹیلیجنٹ برینز کوئز شو, ذہنی معلومات پر مبنی سوالات جوابات کا یہ سلسلہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر. بہت زبردست مقابلہ آپ نے دیکھا, بچوں نے کتنے حوصلے کے ساتھ اور کتنے جو ہے وہ زبردست طریقے سے انہوں نے مقابلہ کیا ہے. ہم اب اپنے اگلے راؤنڈ کی طرف بڑھتے ہیں. دونوں ٹیموں نے بہت اچھا کھیلا ہے. پھر موقع دیتے ہیں ٹیمز کو. میں سوالات پوچھوں گا ٹیمز سے, اور یہاں پر جو ہے یہ آپ میں سے جو پہلے اپنا ہینڈ ریز کر دیں گے, ججز دیکھ رہے ہیں, وہ ان سے ہم جواب لیں گے. سوال کو مکمل ہونے دیجئے گا. سوال کے درمیان میں اگر آپ ہاتھ اٹھا دیں گے تو میں سوال وہیں روک دوں گا. پھر اگر آپ کو سوال سمجھ میں نہ آیا ہوا تو پھر آپ کو -5 ہو جائیں گے آپ کے پوائنٹس. ٹھیک ہے, اب آپ نے ایکٹیو رہنا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا ہی ہو گیا. اب یہ بلے سے اگر آپ مائک رکھ بھی دیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ میں
اس میں ٹائم کی کوئی قید نہیں ہے. میں آپ سے پوچھوں گا, مائک رکھ دیجئے, اور پہلے جو ہاتھ اٹھائیں گے, ججز نے اب بہت زیادہ ایکٹیو رہنا ہے, بچے ہمارے سارے اپنے ہیں, کوئی کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہونے پائے. سوال آپ کے پاس بیٹا یہ آ رہا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے اور بیٹیوں کے نام بتائیں. نہیں میں نے نہیں بیٹا, میں نے پہلے ہاتھ اٹھایا, اس ٹیم نے ہاتھ اٹھایا. پہلے بولنا نہیں ہے, ہاتھ اٹھانا ہے, پھر جس ٹیم کو ہم سلیکٹ کریں گے. اور ویسے بھی پہلے انہوں نے ہاتھ اٹھایا نا, کیا بیٹا آپ نے ہاتھ اٹھایا, پہلے مائک لے لیجئے, اس کا جواب دے دیجئے. بولنا نہیں, ڈائس کے قریب ہو جائے, ڈائس کے قریب. بالکل, میں نے سوال پوچھا آپ سے, آپ نے ہاتھ اٹھا دیا, اب میں نے سوال پوچھ لیا. حضرت زینب رضی اللہ عنہ, حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ, اور حضرت زینب, حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ. میرا سوال کیا تھا, آپ نے سنا تھا, آپ بتائیں جواب. مائک لے لیں, مائک لے لیں بیٹا, مائک تو لے لیں. قاسم عبداللہ ابراہیم, اور بیٹیوں کا نام حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ, حضرت زینب رضی اللہ عنہ, حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ. جواب ہے, میں نے کہا بیٹوں اور بیٹیوں کے نام بتائیں. ٹھیک ہے, تو بیٹوں اور بیٹیوں کے نام بتانے تھے. پہلے آپ نے ہینڈ ریز کیا تھا, اس لیے ہم نے آپ کو چانس دیا, لیکن آپ نہیں جواب دے پائے تو جواب چلا گیا ان کے پاس. اب یہاں پر جو ہے جس سچویشن یہ بنتی ہے کہ ٹیم بی کو جو ہے وہ +5 ہوں گے, ٹھیک ہے, اور ٹیم اے کو ہم کوئی نمبر نہیں کاٹیں گے, ان کے ابھی 0 پوائنٹس ہیں. ٹھیک ہے جی, اس میں نیگیٹو مارکنگ نہیں, جو جواب دے گا اس کے پوائنٹس ہیں. تو ٹیم بی نے, جو فرینڈس پیراڈائز اسکول کی ٹیم ہے, ان کے 5 پوائنٹس ہوتے ہیں اس میں. سوال پورا سنیں, ہاتھ اٹھائیں اور پھر اس کا جواب دیجئے. ٹھیک ہے, اچھا جی. ایک اور سوال میں آپ سے پوچھ رہا ہوں جی, اگلا سوال ہے جی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کتنے حصوں میں تقسیم ہوتی ہے. پھر آپ نے غلط کر دیا, پھر انہوں نے ہاتھ پہلے اٹھایا. آپ ہاتھ بعد میں اٹھا رہی ہیں, بولنا پہلے شروع کر رہی ہیں, جس میں آپ رہ جاتی ہیں. پہلے ہاتھ انہوں نے اٹھا دیا جی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی 2 حصوں میں تقسیم ہوتی ہے, نبوت سے پہلے کی 40 سالہ زندگی اور نبوت کے بعد کی 23 سالہ زندگی. درست جواب ہے, زبردست. آپ ہاتھ اٹھانے کے بجائے بولنا شروع ہو جاتی ہیں. پہلے ہینڈ ریز کیجئے, ہم جس ٹیم کو کہیں گے پھر وہ ٹیم جواب دے گی. آپ نے بولا لیکن انہوں نے ہاتھ اٹھا دیا. ٹھیک ہے جی. نبی علیہ السلام کی زندگی 2 حصوں میں تقسیم ہے. پہلا حصہ نبوت سے پہلے کے 40 سال ہیں, اور دوسرا حصہ نبوت کے بعد کے 23 سال ہیں. بالکل جواب آپ کا درست ہے بیٹا. اس راؤنڈ میں اس میں جو ہے ٹیم اے نے 5 پوائنٹس لے لیے. بڑا زبردست مقابلہ لگا ہوا ہے, بہت زبردست جو ہے وہ ٹیمز آپس میں جو ہے وہ کمپٹیشن کر رہی ہیں. اب اگلا سوال بیٹا میں آپ سے پوچھتا ہوں, طائف سے واپسی پر پہاڑوں کے فرشتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا. جی بیٹا آپ نے ہینڈ ریز کیا پہلے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے تو دونوں کے جانب پہاڑوں کو ملا میں نے پھر سوال کیا تھا, آپ نے سوال پھر غور سے نہیں سنا. یہ 2 سوالات ہیں, یہ 2 الگ الگ باتیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے بنی. سوچ لیجئے, ابھی ڈسکس بھی کر سکتے ہیں آپس میں, کوئی اتنا پرابلم نہیں ہے. یہ ابھی آپ پاس ٹائم ہے, ڈسکس کر سکتے ہیں. گھبرا جاتے ہیں بچے, تھوڑے سا پریشر بڑا ہے, پلیٹ فارم بڑا ہے, تیاری بہت اچھی ہے, ٹائم دیتے ہیں ان کو, اتنا کانفیڈنس بلڈ کر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ اللہ ان کی نسل میں ایسے لوگ پیدا فرمائے گا جو صرف اسی وحدہ لا شریک کی عبادت کریں گے. درست جواب ہے جی. تھوڑا سا کانفیڈنس بلڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, بچوں کی تیاری بڑی زبردست ہے. بالکل صحیح جواب ہے کہ جب طائف کے لوگوں نے نبی علیہ السلام پر بہت تکلیفیں پہنچائیں, آپ علیہ السلام کو پتھروں کی بارش کی, نالان مبارک خون سے بھر گئے, اتنے زخمی ہوئے, تو پہاڑوں کے فرشتے نے آ کر کہا تھا کہ اگر آپ کہیں تو میں ان کو پیس کر رکھ دوں بیچ میں پہاڑوں میں. لیکن نبی علیہ السلام جو کہ نبی رحمت ہیں, آپ علیہ السلام نے انہیں منع کیا اور یہ کہا کہ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ان کی نسل میں سے کوئی آئے گا. اور پھر محمد بن قاسم جو سندھ میں آئے وہ یہیں سے آئے تھے. میرے نبی کی دعا کا اثر ان پر یہ ہوا کہ محمد بن قاسم پھر وہیں سے آئے تھے, اور پھر سندھ میں جس کو باب الاسلام کہا جاتا ہے دین لے کر آئے تھے. یہ نبی علیہ السلام نے دعا فرمائی تھی ان کے لیے. اگر ان کے لیے اس وقت عذاب کی دعا کر دیتے تو وہ پہاڑوں کے درمیان پیس کر رکھ دیا جاتا انہیں. لیکن میرے نبی جو نبی رحمت ہیں, انہوں نے اس وقت بھی شفقت فرمائی, اتنی تکلیف برداشت کرنے کے بعد بھی. بالکل آپ کا بیٹا جواب درست ٹھہرا. اب اگلا سوال میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ موسم حج میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح دعوت دیتے تھے. جب حج کے ایام آتے تو اطراف سے لوگ مکہ آتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کی جگہوں پر تشریف لے جاتے اور اسلام کی دعوت دیتے, دین برحق کی نصرت و حمایت کے لیے فرماتے. درست جواب ہے. آپ علیہ السلام خود تشریف لے حج کے دوران, جب مختلف علاقوں سے لوگ آئے ہوتے تھے تو آپ علیہ السلام خود ان کے پاس جاتے ہیں. نبی رحمت, آقا دو جہاں, سردار ہیں نبیوں کے, تو درجے کے باوجود بھی
खुद इस दीन को लेकर लोगों के पास जाते और पेश फरमाते और फिर उन्हें कहते कि दीन की जो है नुसरत करें और दीन की तबलीग करें। ये हज के अयाम के दौरान नबी अलैहिस्सलाम की मसरूफियात हुआ करती थी। यहाँ पर हमने 4 सवालात हो चुके हैं, जिनमें से कितने जवाब दिए? टीम ए ने 1 जवाब दिया है, टीम बी ने 3 सवालों के जवाब दिए हैं। तो यहाँ इनके हुए 15 पॉइंट्स और इनके हुए टीम बी के 15 पॉइंट्स और टीम ए के 5 पॉइंट्स है। 1 सवाल रहता है, फैसला तो वाज़ेह हो चुका है, लेकिन हम 1 सवाल फिर भी पूछते हैं। 1 सवाल आपसे बेटा ये है कि शाम के पहले सफर में किस राहिब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हुई और उसने क्या कहा था? किसने उठाया जी? जजेस बताएंगे। टीम ए ने पहला उठाया जी, जजेस कह रहे हैं जी। माइक ले लीजिए, हौसले से, डरना घबराना नहीं, हौसले से चेहरे के करीब करिए, इसको ऊंची आवाज में जवाब दें और नजदीक करें माइक को। एक नसरानी राहिब से जिसका नाम जज्जे था और बहेरा राहिब के नाम से मशहूर था। बहेरा राहिब के नाम से मशहूर था। बिल्कुल सही है, मुझसे मुलाकात हुई थी, बहेरा राहिब से मुलाकात हुई थी। उसने आप अलैहिस्सलाम के लिए क्या कहा था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा देखते ही पहचान है कि ये वही नबी है जिनके किताब सबका में खबर दी गई है। दुरुस्त जवाब है जी, जिनकी कुतुब साबका में खबर दी गई है, ये वही नबी हैं। उस वक्त नबी अलैहिस्सलाम छोटे थे और अपने चचा के साथ शाम के सफ़र में थे और इसने दूर से इस काफ़िले को देखकर इस काफ़िले की दावत की, तो इसको कुछ उसमें निशानियां नज़र आईं। और फिर जब सब लोग अंदर आ गए, नबी अलैहिस्सलाम उस वक्त बाहर तशरीफ़ फरमाते सामान के पास, तो उन्होंने कहा कि वो कहाँ है? तो उन्होंने बताया जो तो बाहर बैठे हैं। हज़रत अबू तालिब ने बताया, तो उन्होंने कहा जी मैंने दावत ही उनके लिए की है, तो उन्हें अंदर बुलाएं। और फिर जब आप अलैहिस्सलाम आए तो फिर उन्होंने जो है, क्योंकि वो अपने कुतुब के उलमा थे और दीन पर थे उस वक्त के, उन्होंने ये फिर पेशन गोई की थी कि ये वही नबी हैं जिनका जिक्र कुतुब साबका में, नबी अलैहिस्सलाम की नबूवत और नबी अलैहिस्सलाम के बारे में तमाम किताबों में जिक्र रहा। तमाम अंबिया बताते रहे कि एक नबी आखिर ज़मा आएंगे, और ये फिर इस वक्त की ये तरतीब थी। बिल्कुल बेटा, आपके 20 पॉइंट्स टीम ए के हैं इस राउंड में और 30 पॉइंट्स टीम बी के हैं। तो इस पॉइंट में इस राउंड में विन किया टीम बी ने, इनके लिए भरपूर तालियां बजाएं जी। अब ये जजेस रिजल्ट तरतीब देंगे जी, राउंड ए में और राउंड बी में और राउंड सी में कितने कितने पॉइंट्स हुए, उनको तरतीब देकर आप जो है वो बनाएंगे, रिजल्ट बनाएंगे। हम यहाँ बढ़ेंगे अबू बकर की तरफ जी, ऐसा ही है, और फिर वापस आकर आपके लिए आपके खिदमत में एक जो रोज़ाना की तरह पैक करे इश्क व वफा का एक वाक़या जिक्र करूँगा इंशाअल्लाह। अभी सवाल जो आपका सिलसिला मुकम्मल हुआ है, रिजल्ट देखना और वाक़या सुनना मत भूलिएगा और कहीं मत जाइएगा। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक मतलब फिर आपका मेज़बान बाबर जदून आपकी खिदमत में हाजिर। दी इंटेलिजेंट ब्रेन्स क्विज शो, ज़हनी मालूमात पर ज़हनी आजमाइश पर मबनी सवालात और जवाबात का सिलसिला। बच्चों ने बहुत अच्छी तैयारी की थी, आपने देखा बहुत अच्छा मुकाबला किया। जजेस रिजल्ट तैयार कर रहे हैं। जब तक मैं आपके सामने रोज़ाना की तरह एक छोटा सा वाक़या पैक करे इश्क व वफ़ा, जिसमें नबी अलैहिस्सलाम और नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा की आपस में मोहब्बत का जिक्र आपके सामने किया करता हूँ। इन वाक़यात के तसलसल में आज का जो वाक़या आपके सामने आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ वो कुछ इस तरह से कि जब नबी अलैहिस्सलाम और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्का से हिजरत करके मदीना की तरफ चले, उस वक्त अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी अलैहिस्सलाम के साथ थे कि हुक्म रब्बी था कि अबू बकर को साथ लें और मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करें। आप अलैहिस्सलाम हिजरत करके जब मदीना की तरफ रवा दवा हैं, वहाँ पर बहुत सारे लोगों ने आप अलैहिस्सलाम को देखा हुआ था और बहुत सारे लोगों ने आप अलैहिस्सलाम की चेहरे की ज़ियारत नहीं की हुई थी, तो बराह रास्त नहीं पहचानते थे कि नबी अलैहिस्सलाम को। तो उस वक्त जब मदीना में के करीब पहुँचते हैं और नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात के लिए बहुत सारे लोग आते हैं, क्योंकि उन्हें बड़ी खुशी थी कि नबी हमारे पास आ गए हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने तशरीफ़ ला रहे हैं। तो वहाँ पर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और नबी अलैहिस्सलाम साथ मौजूद थे। तो बहुत सारे जो लोग आते थे उनमें से बहुत सारे लोग हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुसाफ़ा करते थे, हाथ मिलाते थे और बैठ जाते थे। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु से हाथ नहीं मिलाते थे। और बहुत सारे कुछ लोग ऐसे आते थे जो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुसाफ़ा करते थे, हाथ मिलाते थे, नबी अलैहिस्सलाम से हाथ नहीं मिलाते थे और बैठ जाते थे। अब ये वजह ये थी कि वो वाक़या ये बना कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये महसूस किया कि इस वक्त लोग ये समझ रहे हैं कि कहीं हम दोनों में से या नबी अलैहिस्सलाम में से और मुझ में से कोई नबी अलैहिस्सलाम से मुसाफ़ा करके बैठ जाता है, मुझसे नहीं मुसाफ़ा करता, कोई मुझसे मुसाफ़ा करके बैठ जाता है, नबी अलैहिस्सलाम से मुसाफ़ा नहीं करता। तो उनके जहन में ये ख्याल आया कहीं लोग कहीं मुझे नबी न समझ रहे हों। तो उन्होंने इस फ़र्क को मिटाने के लिए कुछ तदबीर सोची। अच्छा, ये फ़र्क क्यों था, क्यों नहीं था कि लोग क्यों
یہ سمجھ بیٹھتے تھے کہ کہیں معاذ اللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی نبی آخر الزمان ہے۔ وجہ یہ تھی کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو مکمل نبی علیہ السلام کے طریقوں پر، نبی علیہ السلام کے انداز میں ڈھال لیا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولتے بھی اسی انداز سے تھے جیسے نبی علیہ السلام گفتگو فرمایا کرتے تھے، آپ علیہ السلام بیٹھتے بھی اسی انداز سے تھے، چلتے بھی اسی انداز سے تھے، حتیٰ کہ اس وقت نبی علیہ السلام نے جو پگڑی مبارک، جو امامہ مبارک پہنا ہوا تھا، اس میں جہاں نبی علیہ السلام کا امامہ جہاں سے ڈھیلا ہوتا تھا، کم ذرا سا جھکا ہوا ہوتا تھا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امامہ بھی اسی انداز میں باندھا کرتے تھے۔ تو اس انداز میں اپنے نبی کے جو ہے وہ سیرت میں اپنے آپ کو ڈھال لیا تھا کہ لوگوں کو شبہ ہوتا تھا، شائبہ تھا، اس کیونکہ انہوں نے دیکھا ہوا تھا نہیں تھا نبی علیہ السلام کو۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کو محسوس کیا اور اپنی عقیدت کا اظہار دیکھیے کہ پتہ چلے کہ آقا کون ہے اور غلام کون ہے۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی کندھے کی چادر لی اور نبی علیہ السلام کے سر مبارک پر سایہ کر کے کھڑے ہو گئے تاکہ سب آنے والوں کو یہ پتہ چلتا رہے کہ آقا آپ علیہ السلام موجود ہیں اور ابو بکر غلام موجود ہے۔ اپنی غلامی کو وہاں ظاہر کیا کہ میں غلام ہوں اور یہ آقا ہیں، اور آنے والوں کو اس طرح پتہ چلتا تھا۔ ناظرین، علماء لکھتے ہیں، یہاں پر محدثین لکھتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ ادا کہ کچھ دیر کے لیے نبی علیہ السلام کے سر پر سایہ کیا اور یہ ظاہر کیا لوگوں کے سامنے کہ میں غلام ہوں اور یہ میرے آقا ہیں، تو اس احسان کا، اس نیکی کا بدلہ میرے نبی نے کس انداز میں دیا کہ آج تک بلکہ قیامت تک اپنے ساتھ، اپنے روضہ مبارک میں گنبد خضرا کے سائے میں ان کو اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے، اور اس وقت تک وہ وہاں پر موجود ہیں نبی علیہ السلام کے ساتھ۔ اور یہ ان کی محبتیں تھیں، یہ ان کا تعلق تھا کہ اپنے نبی سے عشق میں اپنے آپ کو فنا کر بیٹھے تھے، اور پھر نبی نے بھی عشق کی ایک روایت کو نبھایا۔ آج تک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گنبد خضرا کے سائے میں نبی علیہ السلام کے ساتھ موجود ہیں۔ ان محبتوں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کے سامنے روزانہ ایک واقعہ رکھتا رہوں گا کہ کس انداز سے یہ حضرات محبت کیا کرتے تھے اپنے نبی سے۔ بڑھتا ہوں مہمانوں کی طرف اور تھوڑی سی گفتگو ان کے ساتھ ہو۔ سر ارمان بنیری صاحب یہاں موجود ہیں، پیس پاکستان ایجوکیشنسٹ الائنس فار کریٹیو ایجوکیشن کراچی کے ڈویژن کے ذمہ دار۔ سر کیا کہیں گے، آپ کی محنت ہے، آپ لوگوں کے اسکولز آ رہے ہیں، آپ لوگ تیاری کرا رہے ہیں، بچوں کے آئیڈیل سیٹ کر رہے ہیں، نیشنل اسلامک ہیروز پر کام کر رہے ہیں، کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بہت بہت شکریہ بابر بھائی۔ ہم تو 2016 سے آ رہے ساتھ ساتھ، انشاءاللہ جو آج میں دیکھ رہا ہوں تو کافی ماشاءاللہ بہت اضافہ بھی ہو گیا اسکولوں کا، اور ہمیں وہ کہتے ہیں کور کرنا بھی مشکل ہو گیا۔ ایسا ہی چل رہا ہے کہ مختلف علاقوں سے، کراچی سے بھی، کراچی سے باہر سے بھی مجھے کال آنے لگے، یار یہ پروگرام آپ لوگ کرتے ہو، کیا ہم آ سکتے ہیں؟ تو اول تو ہم مختلف سائٹوں پہ چل رہے تھے، جس طرح ضلع وائز تھے۔ الحمدللہ آج اس دفعہ دوسرا سال ہے، تیسرا کہ ہم نے کراچی سے مرکزی لیول پر ماشاءاللہ بہت محنت کی اور آج اس کا رزلٹ ہے۔ اور یہ بابر بھائی دا انٹیلیجنٹ برین کے آل اسٹاف، آل ٹیم کی محنت ہے، اور انشاءاللہ امید بھی یہی ہے کہ مزید بھی ہم محنت کریں گے۔ نیکسٹ ایئر اگر زندہ رہے تو انشاءاللہ سے زیادہ کوشش کریں۔ جی بہت زبردست آپ نے، اور سر یہ آپ سب کی محنت ہے ماشاءاللہ، جو پیس کے جو ذمہ داران ہیں، آپ لوگ محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک آپ کا کیا خیال ہے کہ عنوان بہترین ہے کہ آئیڈیل سیٹ کرنے کا جو ہم ایک کام کر رہے ہیں؟ بہت زبردست ہے، اس میں ایک تو نالج میں اضافہ ہو رہا ہے بچوں کا، دوسرا ہمارے جو خواہشات تھے اس میں الحمدللہ ہم عبور پہ اتر رہے ہیں کہ ہر ایک گھر تک، ہر ایک گھر کے دہلیز تک یہ چلا جائے کہ جو ہمارے ینگ جنریشن آ رہے ہیں، جو فیوریٹ ہیرو کے حوالے سے ان کو اپنائیں، ان کو اپنا یہ ان کو اپنے ہیروز بنائیں، ان کو اپنے آئیڈیلز بنائیں۔ زبردست، سر کے لیے تالیاں بجا دیجیے، سیدھے کے بیٹھ جی سر کی طرف بڑھوں گا میں۔ سر ہمارے پاس موجود ہیں عقیل الرحمان صاحب، ماشاءاللہ سر کیا کہیں گے آج کے پروگرام کے حوالے سے، آج کی ترتیب کے حوالے سے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام ہے، اور ان بچیوں کی کمپٹیشن اور یہ دیکھ کر، اور پھر آپ کی جو ابھی میں سن رہا تھا جو آپ وہ ایک مذاکرہ بتا رہے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، تو یہ بال کڑے ہو جاتے ہیں۔ ایسے واقعات ہم دیکھتے ہیں، یعنی سننے میں نہیں مل رہے ہیں اس دور میں۔ جو آپ نے یہ کاوش کی ہے، بنیری صاحب نے کی ہے، نذیر صاحب نے کی ہے، تو الحمدللہ میں تو بہت خوش ہوں۔ ہم فرسٹ ٹائم آئے ہیں، میرے بچے ہماری اسکول فرسٹ ٹائم اس میں ہیں، تو ماشاءاللہ بہت خوش ہوں۔ اور یہ آپ کی کاوش ہے کہ اس ہجوم میں اور اس دور میں جہاں دین سے دوری کی طرف بندے جا رہے ہیں، بچے جا رہے ہیں، تو یہ 2 بچے آئے ہیں، اور اسکولوں میں 200 300 400 500 بچے ہوتے ہیں، یہ ان کے لیے جائیں گے تو وہ بھی اویئرنیس ہوں گے، اسکول میں تیاری ہوتی ہے، تیاری ہوتی ہے ماشاءاللہ۔ تو یہی آئیڈیلز ہونے چاہیے میری نسل کے اندر۔ زبردست، سر کے لیے تعلیم جا دیے۔ سر نذیر خان صاحب ماشاءاللہ پیس کے منگو پیر کے ذمہ دار ہیں، بہت زبردست پیارے انسان، کیا کہیں گے نذیر بھائی؟ السلام علیکم صاحب، میں
तमाम टीम को मुबारकबाद दूंगा। द इंटेलिजेंट ब्रेन्स का जो एक सिलसिले को लेके चल रहे कई सालों से, और एक अच्छी काविश है जो बच्चों के हर दहलीज तक पहुंचाने में अहम किरदार अदा करे, कि जो हमारे माजी के जो हीरोज थे, आज हमने जो अपने बच्चों को हीरो के तौर पे जो पेश किया है वो ऐसा नहीं है। हमें अपने हीरोज को इस अंदाजे पेश करना है कि हमारे इस्लामिक हीरोज जो टॉपिक चल रहा है, हमने यही इनको सिखाना है, यही इनको समझाना है कि इसी को अपनाते हुए अपने दीन की खिदमत करें, अपने इलाके में, अपने सोसाइटीज़ में, अपने घरों के अंदर इस दीन को अपनाएं और उन किरदार को अपनाएं जो हमसे पहले जो हमारे बड़ों ने अपनाई थी। जबरदस्त सर। तो यही बच्चों का हमने एक ज़हन बनाना है, यही हमारा मकसद भी है, इंटेलिजेंट ब्रेन्स का भी मकसद है कि बच्चों में वो अवेयरनेस, वो आगाही बेदार हो कि जो माजी में हमारे बड़ों ने जो दीन हम तक पहुंचा है, दीन हम तक पहुंचा वो कैसे पहुंचा है, उसको हम पढ़ने के बाद अपने बच्चों को वो मैसेज डिलीवर करें कि दिन ऐसे आया है और इसको आप समझे और इसको आगे बढ़ाते जाए। जबरदस्त सर, के लिए क्लैपिंग कर दीजिए। बढ़ेंगे मैं अपने भाई सर साकिब की तरफ। सर क्या कहेंगे आज के हवाले से, इस तरतीब के हवाले से? पहले तो सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। माशाल्लाह बेहतरीन सेटअप आप लेके चला रहे हैं। सिर्फ आज तक सुना था कि आपकी टीम काम कर रही है, लेकिन फिर जब देखा तो एक ख्वाहिश थी दिल में कि आप जहाँ शो कर रहे हैं तो एक दफ़ा अपने बच्चों को लेके जाना बहुत ज़रूरी है। तो माशाल्लाह आज का प्रोग्राम भी बहुत बेहतरीन है और आपकी टीम की जो मेहनत है वो भी बहुत शानदार है। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, इसी तरह मज़ीद मेहनत करने की तौफीक दे। आप सबकी मोहब्बत है। दरअसल हम चाह ये रहे हैं कि हमारी इस नस्ल को पता चले कि असल क्या है और ये अपनी असल से वाबस्ता रहे, क्योंकि कामयाबी असल से वाबस्ता रहने में बहुत ज़बरदस्त हो गया। नाज़रीन, बढ़ेंगे इनामात के सिलसिले की तरफ और पोजीशन होल्डर्स का तरतीब बनेगी। गेस्ट से रिक्वेस्ट है काइंडली आगे तशरीफ लाएँ, माइक्स को हाथ में ले लीजिएगा। ये माइक्स को आप लोग हाथ में ले लीजिएगा और करीब तशरीफ लें। सर यहाँ जाएँ, सर आप लोग भी तशरीफ लाएँ, माइक्स हाथ में ले लें। सर इधर तशरीफ लें, थोड़ा सा आप भी इधर तशरीफ ले आइए। सर यहाँ आ जाइए, माइक्स हाथ में ले लें और ये पोजीशन आप अनाउंस करेंगे। बेटा सर थोड़ा सा जगह देंगे ताकि पोजीशन, आपने जो स्कूल का नाम ये बताएंगे, आपने हैंड्स रेज कर देने, ठीक है? और फर्स्ट पोजीशन सर बता दीजिए कौन से स्कूल की है? इसमें 2 टीमें ने पार्टिसिपेंट किए इस प्रोग्राम में। फर्स्ट राउंड में टीम ए ने हासिल किए हैं 50 नंबर, जो 5 सवालात हुए और 5 के 5 उन्होंने सही जवाब दिए। टोटल बता दीजिए फर्स्ट पोजीशन के हवाले से। फर्स्ट पोजीशन के हवाले से है कि टीम बी 90 पॉइंट्स के साथ फर्स्ट पोजीशन पे है। टीम बी फर्स्ट पोजीशन फ्रेंड्स पैराडाइज स्कूल में क्लैपिंग कर दीजिए। फर्स्ट पोजीशन यहाँ लिए, बहुत अच्छा मुकाबला किया। सेकंड पोजीशन पे द बेकन किड्स ग्रामर, सेकंड पोजीशन बीकन 75 मार्क्स के साथ ग्रामर स्कूल की भरपूर क्लैपिंग करे। बहुत अच्छा मुकाबला दोनों टीम ने किया। नाज़रीन, यहाँ प्रोग्राम को वाइंड अप करते हुए आपकी तरफ आपके लिए रोज़ाना की तरह ये पैगाम कि तीसरा अशरा रमज़ान मुबारक का हमसे रुखसत होने को है। हमसे ये रमज़ान खफा रुखसत ना हो जाए। भरपूर अंदाज में इबादत कीजिए, अल्लाह को राज़ी कीजिए और खुसूसी औकात में अपने वतन पाकिस्तान के लिए दुआ करें। अल्लाह ताला इस मुल्क को हमेशा शाद व आबाद, पाइंदा व ताबिंदा रखे और हमसे कोई न कोई ऐसी खिदमत ले ले कि हमारा किरदार इस मुल्क की तारीख़ में, इसकी तरक्की में लिखा जाता रहे। सब मिलकर नारा लगाएंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद।